السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو آپ سب؟ ٹھیک ہو یار؟ یہ ہمارا پکنک پوائنٹ ہے پیر چھتل شاہ نورانی، یہ جو نزلہ جھلمکسی تحصیل گنداوا میں یہ واقع ہے، اور آپ لوگ بھی آئیں یہاں پہ چکر لگائیں، اور یہاں پہ بہترین پکنک پوائنٹ ہے، یہاں پہ ٹھنڈا پانی ہے، یہاں پہ ہر قسم کے آپ دیکھ سکیں، ہمارا کیمرہ مین آپ کو دکھائے گا۔